حکومت بار بار ثابت کر رہی ہے کہ وہ اتفاق رائے کرنے کی صلاحیت نہیں رکھتی. پہلے آرمی چیف کے نوٹیفیکیشن کا مذاق بنایا گیا, اس کی پاکستان کی نہیں دنیا میں جگہ سائن کی, اور اب آرمی چیف کی ایکسٹینشن میں قانون سازی پر بھی انہوں نے اتفاق رائے کرنے کی بجائے اس کو پولرائزنگ بنا دیا ہے. آرمی پاکستان کا قومی ادارہ ہے, 22 کروڑ عوام اس کی حفاظت کے لیے ادارہ ضمانت فراہم کرتا ہے, اور حکومت کا فرض ہے اگر وہ اتفاق رائے پرائم منسٹر کو اتفاق رائے نہیں کرنا چاہیے. میں سمجھتا ہوں کہ آرمی کے لیے ہماری خواہش ہے کہ یہ ایک پروفیشنل اور میرٹ بیسڈ آرگنائزیشن ہے, اور میری ذاتی یہ خواہش ہے ہر وہ جو اسٹاف کالج پاس کرتا ہے, این ڈی یو پاس کرتا ہے, اس کو یہ چانس ملنا چاہیے کہ جب اس کا وقت آئے وہ آرمی چیف لگنے کے لیے پیش کر سکے یا وہ کنسیڈر ہو سکے. یہی ایک میرٹ بیسڈ آرگنائزیشن کا اصول ہوتا ہے.